شرک کی یہ ایک اہم قسم ہے. بڑے بڑے موحدین جو ہیں وہ اپنی جگہ سمجھتے ہوں, بڑے جغادری موحد اپنے آپ کو, وہ بھی ذرا غور کریں کہ شرک ایک یہ بھی ہے. شرک صرف قبر پرستی نہیں ہے, صرف یا رسول اللہ کہنا یا علی کہنا وہ بھی شرک ہے, لیکن صرف یہی شرک نہیں ہے. شرک یہ بھی ہے, ارایت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے. نفس کہتا ہے مجھے یہ چاہیے, آپ کا دماغ بتا دیتا ہے دیکھو یہ حرام ہے, لیکن آپ نفس کا حکم مانگتے ہیں, اللہ کے حکم کو پیچھے ڈال دیتے ہیں. کون معبود ہوا آپ کا, اللہ معبود ہے یا نفس معبود ہے؟ نفس چاہیے مجھے تو دولت چاہیے, میں نہیں جانتا حلال سے حرام سے, کیا یہ حلال حرام لگا رکھی ہے, یہ مولویوں کے ڈھکوسلے. ٹھیک ہے, ہوگا کوئی سود وغیرہ کوئی کبھی ہوتا ہوگا, آج تو چل ہی نہیں سکتا کاروبار سود کے بغیر. نفس کہتا ہے مجھے تو کرنا ہے, آپ نے اللہ کے حکم کو پیچھے ڈالا, نفس کا حکم مانا. کون معبود ہوا آپ کا؟ معبود تو وہی ہے جو بتا ہو. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا تھا فرعون نے, جو ہماری قوم جو اس کی جس کی قوم ہماری عابدین ہے, عابدون ہے, جو ہماری اطاعت کرتی ہے, غلام ہے. عبد وہ ہوتا ہے جو آقا کا حکم مانتا ہے, غلامی کرتا ہے, حکم مانتا ہے, فرما برداری کرتا ہے. تو تم نے نفس کی فرما برداری کی, تو تمہارا نفس جو ہے وہ تمہارا معبود ہے. چاہے تم چلے کاٹتے رہو لا الہ الا اللہ کے جو ہے وظیفے کرتے رہو لمبی لمبی, لیکن اگر نفس پرستی کر رہے ہو, اگر نفس کی خواہشات پر عمل کرتے ہو اور اس میں حرام کو بھی تم اختیار کر لیتے ہو جس کو اللہ نے حرام کیا ہے, تو نفس تمہارا معبود ہے. کہہ رہے ہیں لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, اور ہے ان کا معبود, وہ خود ان کا نفس ہے. ارایت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا دیکھا تم نے اس شخص کو جس نے اپنے خواہش نفس کو اپنا الہ بنا لیا ہے, معبود بنا لیا ہے. افانت تکون علیہ وکیلا, تو کیا ہے نبی آپ ایسے شخص کی ذمہ داری لیں گے؟